تمام دوستان آباد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام دوستان آباد یقیناً خوش نصیب ہوں جنہیں اس مقدس جگہ کے اس مزار پاک کے آستانہ علیہ منارہ شریف اور میرے طریقہ کام شریعت کی اس جہاں کے ضرور شاہ صاحب بخاری خانی رحمۃ اللہ علیہ پھر سے فخر الزمان شاہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ علیہ آپ کے مزار پنوار کے اکٹھے اور ذہن مسلم کے سدارت میرے طریقہ کام شریعت پیر سید محسن رسول شاہ صاحب سجاد رشید رحمان منارہ شریف اور پیر سید آدم شاہ صاحب بخاری پیر سید شاہزادہ ظہور عالم بخاری اور خطیب پاکستان رب شریف میرے طریقہ پیر سید سید رحمۃ اللہ شاہ صاحب ہاشمی نام الکرم اور برادر مکرم محترم جناب مولانا محمد حسن علمی صاحب اور یقیناً تمام دوست آپ کا خوش نصیب ہو کہ جڑے اج دل کے اللہ کا اللہ کے محبوب کا اور اللہ کے اولیاء کا ذکر کرنے واسطے چھوڑ واسطے اس کے اکٹھے ہوئے مقرر محمد مینار محمد عمر سعید صاحب آپ نے حکم فرمایا آپ لوگوں کے مطابق میں اپنے سب میں حاضر ہوں اور ان شاء اللہ اصل مل جل کے ذکر کر رہے ہیں مل جل کے ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس طرح ایک بندہ سیل کے آ جاتا ہے گفتگو کرتا ہے گناہ کرتا ہے کوئی تبلیغ کرتا ہے کہ تُسی دوست احباب اتنے میں سبحان اللہ آتے ہو ماشاء اللہ تو سب اللہ کا ذکر ہے تو میں اکثر کہتا ہوں کہ واقعی وہ بندہ خوش نصیب ہے جڑا بندہ زہرا دے بابا علی دے آقا حسنین دے نانا صدیق اکبر دے دل پر فاروق اعظم دے سر پر عثمان دے غنی دے دل دے چین اپنے آقا سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم اور حضور کے غلاماں کا ذکر کرتا ہے یا سنتا ہے وہ بندہ خوش نصیب ہے محبت اور حقیقت کا دل والی دوتے پاک پڑھو کے گفتگو کا آغاز کریے اللہ صلی علی سیدنا محمد کچھ بار بار پڑھسی تھی وہ تو پڑھتے ہیں آقا محمد خضرا میں سو دیں الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان شمس چڑھن وچ دنیا تے سرکار دے سامنے
سر نمازاں پڑھنا دار نہیں بننے سر روزے رکھنا ہاتھ
نہ ملے. اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں. اور مزار پہ آئے بیٹھ گیا حضرت صاحب بارگاہ میں چاہے بیٹھے کیوں؟ نسبت حاصل کرنے واسطے, اللہ تک پہنچنے واسطے. لوگ دیکھیں گے یہ تو کوئی ضروری نہیں صرف نماز پڑھے بندہ, صرف روزہ رکھ لے, حج ادا کر لے, زکات دے لے. بھائی جب بندہ شریعت مصطفیٰ پہ عمل کر رہا ہے پھر اللہ والوں کی ضرورت کیا ہے؟ پھر بھائی کی لوڑ کیے, پھر نسبت کی لوڑ کیے. ملے کی نہیں دسو کسی بندے آ کے حضرت کرو اور
کسی اللہ والے کے ہاتھ میں ہاتھ دیو تو پھر بڑا تجربہ دے گا کہ پیر سیاہ نبی پاک رحمتہ اللہ علیہ ذات دے سید بھی کوئی نہیں ذات دے سیاہ نہ لیکن آپ نے ہاتھ میں ہاتھ کیتا کہ جب ہاتھ میں ہاتھ کیتا تو پھر سارا تو کی اللہ نے عطا فرمایا چلے سب کچھ مل گیا کہ کسی پوچھے حضرت جی وہ تے ذات دا سیاہ ہے تساں نے ہاتھ میں ہاتھ کسی تے آپ سے پتا دیو ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆ ਗਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਜੰਨਤ ਤੇ ਲੱਗ
کہ جاوے ولیاں وال کہ پھر جاوے جہنم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ولیاں وال کہ بعد جاوے جہنم رب دی رحمت نو گواران ہویا اللہ نے سبھی نو حکم دتا او جڑی زمین کار والی ہے کار والی شہر تے فرما پھیل جا لمبی ہو جا جڑی زمین اللہ والے دی پستی والے ان شاء اللہ بہت ہی پیارے خطیب حاضر عزیز برائے میں خصوصی خطیب
آپ کی جو مانتے ہیں کہ سید سے بدل شاہ صاحب آپ کی کتاب میں لکھتا ہے اپنے یہاں سے مست پڑھ کر ایک واقعہ جو بیان کرا تھا اور اپنے کے جو اپنے میں نا وہ آخ کرنے کا چاہ تو کوئی ہوتا ہے جو سیر چڑھ کے بولے جو سیر چڑھ کے بولے اپنے تے اپنے نے مرکش کا بھی کھانے کی جمال ہو رہی ہے کہ لکھتا ہے یہی واقعہ کہ اس پاک کا تھوڑ بھی فارم ہو گیا دنیا کو چلا گیا جو سنے وہ یہ نہیں سنے میں صرف بڑھ کے پاس میں بیٹھا غلط ساری قرآن سو سو سال کو پڑھے جا رہے بار بار سن کے آ رہے کوئی بار بار آئے پڑھ کے ابھی سوال بار سن جائے کوئی ابھی سن لے کے بس جب بھی سن کے سوال حاصل کرنے واسطے بڑھ کے پاس سن لے ہوں یہ تو نہیں کہ تھی میں چلا ہے کہ تھی بیٹھ کسی عمر ستر سال کسی کی اچھی سال کی پڑھا سال بچپن تو مولا بات کی طرح سن لے آ رہے کوئی بات کیا بار بار ہوتے سارا لے کے برکت واسطے سوال واسطے وہ ستار کا دھوبی فوت ہو گیا دنیا کو رخصت ہو گیا چلا گیا کہ جب منکر نکیل آئے خبر میں سوال کرنا انہوں پوچھے ہم نے مان رب کو کہا کہ رب کو ہمیں اور چار دور کی سی ساتھ کی کپڑے کو اندرے ہو دو میں کہا کوئی اور اے ڈیل بھی کوئی نہیں آلے بھائی کو کوئی وہ آتا تھا کہ میں تے دو سے پار نہ دوں گی جی بول رہے ہیں میں دو سے پار نہ دوں گیا دوسری بارے میں کیا ماں کی کو کہا کہنا دین کی ہے وہ آتا تھا کہ میں تے دو سے پار نہ دوں گیا Amen.
تو چھپنے چاہیے گئے وہ کوئی زبان خاموش چھوکی
ਪੜਿਆ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕੁਝ ਪੜਿਆ ਤੇ ਵੀ ਤੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਜਾਣਾ ਤੋ ਉਹ ਜਨਾਬ ਛੱਡ ਗਏ ਤੇ ਸ਼ਕੀਰ ਤਾਂ ਨਾ ਕਿ ਪੁੱਛਿਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੱਸੋ ਕਿ ਪੜਿਆ ਤੇ ਆਪ ਮੈਂ ਸੁਦੇ ਫਾਤਿਹ ਪੜੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਮੁਸਕਰਾਏ ਨਾਲੇ ਫਰਮਾ ਸੁਦੇ ਫਾਤਿਹ ਪੜੀ ਉਹ ਜਨਾਬ ਸ਼ਕੀਰ ਕੋਲੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਵਾਪਸ ਆਏ ਉਸਤਾਦ ਨੂੰ ਆਖਦੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜਨਤੀ ਦਾ ਕਫਨ ਉਤਾਰਿਆ ਉਹ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤੂੰ ਤੇ ਜਨਤੀ ਹੈ
میرے پتہ ہے کہ تیری جناب پاک بازی دی تیری پارسائی دی تیری عبادت تو دنیا میں شور ہے سارے لوگ جانتے تو اللہ دی ولی ہے تو اللہ دی نیک بندی ہے تو تے جلدی ہو سکتی ہے میں جلدی کے لیے قبر وچ آواز آئی تو اج پڑھیا میرا جنازہ اللہ نے وعدہ کیتا ہے وہ جنہ جنہ میرا جنازہ پڑھیا نا اللہ نے سارے نو جنتی بنا چھڈیا سبحان اللہ